مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق. مجھے رہزنوں سے غرض نہیں تیری رہبری کا سوال ہے. اور بھائی غور فرمائے, حضرت سعید بن عامر کو گورنر بنا دیا, سیدھے سادے درویش سے آدمی تھے. کچھ مہینوں کے بعد حضرت عمر خود ان کے صوبے میں پہنچے, جامع مسجد میں سب لوگوں کو جمع کیا. جب سب لوگ جامع مسجد میں جمع ہوئے تو حضرت عمر فاروق نے فرمایا, اپنے گورنر کے بارے میں بتاؤ کیسا ہے. یہ ہے جمہوریت. ادھر دیکھیں جی, میری بات پہ توجہ فرمائیں. یہ جمہوریت ہے. گورنر سامنے کھڑے, فرمایا بتاؤ گورنر کیسا ہے. تو لوگوں نے کہا چار شکایتیں ہیں گورنر صاحب سے. اس کو حضرت ابن جوزی علیہ رحمہ نے نقل فرمایا, چار شکایتیں. کون سی؟ کا پہلی شکایت یہ ہے کہ گورنر صاحب جب شروع میں گورنر آئے تھے تو فجر کی نماز کے بعد ہی لوگوں کی بات سننے لگتے تھے. اب نماز پڑھ کے گھر جاتے ہیں, 9-10 بجے واپس آتے ہیں. دوسری شکایت یہ ہے کہ ہفتے میں ایک دن ملتے نہیں. تیسری شکایت ہے صرف دن کو ملتے ہیں, رات کو نہیں ملتے. اور چوتھی شکایت یہ ہے کہ کبھی کبھی رونے لگتے ہیں اور بے ہوش ہی ہو جاتے ہیں. آپ نے عجیب دیوانہ گورنر بنا دی. حضرت عمر نے حضرت سعید بن عامر کی طرف بول, بھائی تیری شکایات ہے. جناب سعید بن عامر کہنے لگے, حضور میرا راز نہ ہی کھلتا تو اچھا تھا, اگر آپ نے کہا ہے تو کہہ دیتا ہوں. بتائیے. فرمایا تیری پہلی شکایت ہے کہ تو فجر کے بعد گھر جاتا ہے, 9-10 بجے آتا ہے. جناب سعید بن عامر رو پڑے. گورنر صاحب کہنے لگے, حضور غریب ہوں, نوکر رکھنے کے پیسے نہیں, بچے میرے پاس موجود نہیں, بیوی میری بیمار ہو گئی ہے, 30 سال اس بھلی مانس عورت نے میری خدمت کی, اب بیمار ہے, نماز پڑھ کے گھر جاتا ہوں, اپنی معذور اور بیمار بیوی کو ناشتہ پکا کے دیتا ہوں, اگر اس کے کپڑے بدلنے والے ہوں تو اس کا وجود دھو کے کپڑے بدلتا ہوں, گھر میں جھاڑو دیتا ہوں, برتن مانجتا ہوں, لوٹتے دیر ہو جاتی ہے. کہتے ہیں حضرت عمر پہلے جواب پہ سکتہ تاری ہو گیا. کہ تیری دوسری شکایت یہ ہے کہ ہفتے میں ایک دن ملتے نہیں. تو سعید بن عامر عرض کرنے لگے, حضور کرتا میرے پاس ایک ہی ہے, ہفتے میں ایک دن دھو کے خشک ہونے کو ڈالتا ہوں, بیوی کے کپڑے پہن کے بیٹھا رہتا ہوں, ٹھنڈ کا موسم ہے, اثر وہیں ہو جاتی ہے. کہتے ہم لوگوں کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے. کہا تیری تیسری شکایت یہ ہے کہ تو دن کو ملتا ہے, رات کو نہیں ملتا. تو رونے لگے, داڑھی ہاتھ سے پکڑ لی. کہنے لگے, حضور دیکھیں کوئی بال کالا تو نہیں نا, ساری سفید ہو گئی ہے, پتہ نہیں رب کریم کب بلا لے گا. دن مخلوق کے لیے رکھا ہے, رات اپنے رب کے لیے رکھی ہوئی ہے. میں ساری رات اسے مناتا ہوں کہ مولا یہاں پردے رکھے ہیں تو وہاں بھی میرے پردے ہی رکھنا, اے اللہ یہاں تو نے وقار دیا ہے تو وہاں بھی وقار ہی دینا. اور کہا کبھی کبھی روتے ہو اور بے ہوش ہی ہو جاتے ہو. کہنے لگے, حضور بہت پختہ عمر میں کلمہ پڑھا تھا, 40 سال کا تھا جب کلمہ پڑھا, جب 40 سال کے گناہ یاد آتے ہیں تو رو پڑتا ہوں, سوچتا ہوں کہ میں تو ایک ہفتے کا حساب نہیں دے سکتا, 40 سالوں کا کیسے دوں گا. حضور پھر مجھ سے برداشت نہیں ہوتا, پھر تڑپ جاتا ہوں. جب چاروں باتیں کہیں تو پھر رونے لگے. کہنے لگے, حضور اب میری سزا کا بھی اعلان کر دے, اب میرے پردے کھلے تو سزا کی بات بھی کرے. حضرت عمر نے ہاتھ اٹھائے اور کہا, اے اللہ میرے محبوب کی امت کو کچھ ایسے گورنر اور بھی عطا فرما. اپنے آپ کو سوارے, اپنے آپ پہ توجہ دے. بڑا ہو گیا خوابوں کی دنیا میں زندہ رہنا اور لفظوں اور جملوں کی اوٹ میں چھپ کے اپنے آپ کو مطمئن کرنا. اب ذرا عمل کے دروازے کی طرف بھی اپنے قدم بڑھائیں اور کچھ کام ایسے بھی کریں جو ہمارا اور ہمارے رب کا راز ہو, اور صبح قیامت وہ ہمارا خزانہ ہمارے کام آئے. ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے, دعا ہے یہ عمر درود و سلام میں گزرے. آخر.